अस्सलामुअलैकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूं आयशा बख्श। जेल में होने के बावजूद बानी पीटीआई सहाफ़ियों से बातचीत करने और इंटरव्यूज़ देने का कोई मौका भी हाथ से जाने नहीं देते। गुज़िश्ता साल अगस्त से लेकर अब तक बानी पीटीआई बहुत से मुतनाज़े बयानात और इंटरव्यूज़ दे चुके हैं। अब गुज़िश्ता रोज़ उन्होंने सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए ऐसे एतराफ़ कर दिए जिनकी उनको भारी कानूनी कीमत भी अदा करना पड़ सकती है। उनका कहना है कि उन्हें मालूम हो चुका था कि वो गिरफ्तार कर लिए जाएंगे। उन्होंने गिरफ्तारी से कबल कारकुनों को जीएचक्यू के सामने पुरअमन एहतजाज की कॉल दी थी। जब पार्टी चेयरमैन को रेंजर्स अगवा करके ले जाएगी तो कारकुनान जीएचक्यू के सामने ही मुजाहिरा करेंगे। बानी पीटीआई ने कहा कि उन पर केसेस खत्म होना शुरू हुए तो प्लान है कि उनको मिलिट्री जेल भेजा जाए। 9 मई के मुकदमात में मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल चलाया जाए। बानी पीटीआई का कहना है कि उन्होंने कोई गलती नहीं की, लिहाजा वो किसी से माफ़ी नहीं मांगेंगे बल्कि उनसे माफ़ी मांगनी चाहिए। उनके मुताबिक जनरल फैज़ वही करते थे जो उनको कमर जावेद बाजवा कहते थे, लेकिन ये मुझे यकीन दिलाते थे कि हम न्यूट्रल हैं। मुल्क के सियासी, कानूनी और बाज़ सहाफ़ती हल्क़े बानी पीटीआई के इस एतराफ़ को उनकी बड़ी गलती करार दे रहे हैं। गुज़िश्ता साल 9 मई वाक़यात के फौरी बाद बानी पीटीआई ने कहा था कि अगर उनको गिरफ्तार किया जाएगा तो वही रद्द अमल फिर सामने आएगा। बानी पीटीआई से जब कहा जाता कि वो उन वाक़यात की माफ़ी मांग लें तो वो कहते कि उन्होंने कुछ गलत ही नहीं किया, तो वो किसी से माफ़ी क्यों मांगे, बल्कि उनको उनसे माफ़ी मांगनी चाहिए। कभी वो 9 मई को साजिश करार देते और कभी कहते कि 9 मई वाक़यात का उनसे कोई लेना देना नहीं, क्योंकि उस वक्त वो गिरफ्तार थे। बानी पीटीआई के खिलाफ साइफर और तोशाखाना केसेस में कई शवाहिद, गवाह और वादा मुआफ गवाह मौजूद हैं। 9 मई के मुकदमात में उनके खिलाफ अब तक कोई वादा मुआफ गवाह भी सामने नहीं आए, मगर अब बानी पीटीआई के इस एतराफ़ के बाद क्या 9 मई की गुत्थी उन्होंने खुद ही नहीं सुलझा दी? नून लीग और पीपल्स पार्टी के रहनुमा बानी पीटीआई के इस बयान को एतराफ़े जुर्म करार दे रहे हैं। DGISPR भी गुज़िश्ता रोज़ 9 मई के मनसूबा साजों को अदालती ढील देने के नताइज से आगाह कर चुके हैं। एन उस वक्त बानी पीटीआई ने ये एतराफ़ करके क्या अपने लिए खुद बहुत बड़ी कानूनी मुश्किलात पैदा कर दी हैं। इसी मामले पर गुफ्तगू करेंगे। ये भी आपको बता दें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सेकंड ईयर लीडरशिप या जो भी लोग गुफ्तगू कर रहे हैं वो इस बयान को ओन नहीं कर रहे। ये गुफ्तगू सहाफ़ियों के साथ हुई, मगर अब वो कहते हैं, यानी ये कहा जाए कि नहीं, तरदीद हो गई। डैमेज कंट्रोल की कोशिश जो क़यादत बाहर मौजूद है वो कर रही है इस बयान को लेकर। हमारे साथ पैनल में हैं हसन निसार, शहजाद चौधरी, अबसार आलम और इफ्तिखार अहमद। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। बानी पीटीआई का जीएचक्यू के सामने पुरअमन एहतजाज की कॉल का एतराफ़, क्या बानी पीटीआई अपने खिलाफ खुद ही गवाह बन गए? हसन निसार साहब, वो कहा जाता है ना कि पहले तोलो फिर बोलो, और बहुत ज़्यादा बोलना भी कभी कभार मसाइल खड़ा कर देता है। क्या बानी पीटीआई ने अपने अमाल की खुद ही गवाही दे दी? नहीं, आपने बात का बतंगड़ बनाना है। या आपसे मुराद सिर्फ आप नहीं, बाकी माशाल्लाह जिस तरह के लोग हैं और ख़ास तौर पे मुखालफिन उसके, फिर तो ठीक है, जैसे चाहो। बाकी देखो, कॉमन सेंस की बात है, कोई आदमी अपने खिलाफ गवाही नहीं देता। कंस्ट्रक्शन ऑफ सेंटेंस, ये स्लिप ऑफ टंग, कंस्ट्रक्शन ऑफ सेंटेंस, इसकी अपनी अपना बैकग्राउंड होता है और अपनी अपनी अहलियत की बात है। देखो बात सुनो, एक बार बेनज़ीर भुट्टो ने कहा था अजान बज रहा है। अजान म्यूज़िक है भाई, और फिर उसका बजना, अजान तो दी जाती है। लोग हंस पड़े, चूँकि कहीं किसी के अंदर को क्रोध नहीं था, इसलिए इसको लाइटली ले लिया गया। अच्छा, फिर मुस्तफ़ा खर ने जिलावतनी में कहा था, सारी दुनिया जानती है, भारतीय टैंकों पे बैठ के आऊँगा। नवाज शरीफ ने कहा था, ये हैं वो ज़राए जनाब स्पीकर। कहाँ गए वो ज़राए जनाब स्पीकर? और फिर उसने कहा था, अगर मेरे एहसास से मेरी आमदनी से ज़्यादा है तो किसी को क्या। सो प्लीज़, बात करते वक्त हमें ये सोचना चाहिए कि इट्स अ पॉलिटिशियन, वेदर इट इज़ जुल्फ़िकार अली भुट्टो, बेनज़ीर भुट्टो या इमरान खान या नवाज शरीफ। इनकी ज़बानों को, इनका पता नहीं, अब मैं वो लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करना चाहता, इनके में खारिश खुरिश होती है, पता पुता होता कुछ नहीं। ऐसी आप खुद, हम खुद, अवाम ये कहती है, और कौन सी उर्दू है ये? उसकी तो उर्दू अवाम की याददाश्त से भी ज़्यादा कमज़ोर है। सो अगर आपने कहीं एडवांटेज लेना है स्लिप ऑफ टंग का या जुमले की कंस्ट्रक्शन गलत होने का, तो 100% दो, बहाना तो बड़ा है। हसन निसार साहब, कतई कलामी की माजरत, इसको थोड़ा सा क्लियर कर लेते हैं। कल जब वो गुफ्तगू कर रहे थे सहाफ़ियों के सवालों के जवाब में, तो भी उन्होंने एक बार जब ये बात बोली कि मैंने ये कहा था अपने कारकुनों को कि जीएचक्यू के बाहर पुरअमन एहतजाज करना, तो बाबर अवान साहब ने उन्हें रोकने की कोशिश की कि इस पर गुफ्तगू ना करें, मगर उन्होंने उनको साइड पर खामोश करते हुए अपनी गुफ्तगू को दोबारा
दोहराया और सहाफियों को दोबारा यही बात बोली। कहने से मुराद ये है कि क्या सूझी ये बयान देने की। ओ यार बात सुनो ना, ये भाई बाबर अवान मिस्त्री है, इज अ लॉयर, इज अ टेक्नीशियन, उसको जुमलों की समझ बूझ ये वो वगैरह जैसे बाबर अवान को है, इसको किधर, खान को क्या पता क्या कह रहा, दब देता होएगा काम। ये डिपेंड करता है कि सुनने वाले की या उसको इंटरप्रेट करने वाले की नीयत कैसी है, अदरवाइज वही मुहावरा। मगर इमरान खान साहब कहते हैं, उन्होंने जेल में भी बड़ी किताबें पढ़ी, मिलने वाले भी कहते हैं, खुद को बड़ा पॉलिटिकल साइंटिस्ट कहते हैं, अपनी मंसूबाबंदी को बहुत ओन भी करते हैं। ये क्या वाकई सियासत है? 9 मई जिसे रियासत खुद पर हमला कहती है, अब हम उसे सियासत कह सकते हैं कि वो सियासी बयान है? बात सुने, किताबें पढ़ने का मुझसे ज़्यादा, मैं तो इब्तदाई सारी तकरीरें मेरी लिखी हुई हैं, रोमन में ये लिया करता था, मैं बोला करता था, और ये और वो मुझे पता है कितनी को पढ़ाई लिखाई। उमर बिन अब्दुल अजीज़ के हवाले से मैंने एक बार बात की, चिटें देखते देखते वाक़यात तो हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ के बयान करने शुरू कर दिए, नाम भूल गया, फिर क्या हुआ वो मैं आपको, अच्छा छोड़ें, आप बता दें फिर क्या हुआ। पढ़ना सुन लें, अच्छा सुन लें फिर। अच्छा, वो हमारे एक दोस्त थे, 7 कॉमन फ्रंट रो पे बैठे थे, तो मैंने कहा कि यार ये अब उमर बिन अब्दुल अजीज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उनके किस्से सुनाए जा रहे हैं और पर्चियाँ देख रहा है, तो ये नाम भूल गया, पर्ची पे फटाफट लिखो। तो उसने कहा खुद दे आ जाके। मैंने कहा एवरीबडी विल नो कि मैंने जो चिट रखी है उसका क्या मतलब है, तुम चले जाओ। तो वो गया, ऊपर लिखा हुआ था उमर बिन अब्दुल अजीज़। तो इसने थोड़ा पॉज दे के कहा कि देखें आप समझ गए हैं कि मैं किसकी बात कर रहा हूँ, मैं हज़रत उमर। ये तो हाल है। ओ भाई, ये बचपन से पढ़ो तो टैंक भरता है। ठीक हो गया। एम क्रिकेट तो फारूक होके तुसी फिलोसफर बन जाओ, ये नहीं लिखे है किते दुरुस्त लंबी तपस्या है। ठीक है। अबसार साहब, क्या वाकई लंबी तपस्या है? मुझे याद पड़ता है कम से कम 10 साल पुरानी बात है, एक ऑडियो वाकया 10 साल पुराना है, ऑडियो बाद में सामने। अलवी साहब ने बोला पीटीआई के अंदर, पीटीवी के अंदर घुस गए हैं, नशरियात बंद। इमरान खान साहब का जवाब है कि फोर्सिंग नवाज शरीफ वो ऐसे रिजाइन नहीं करेगा, और फिर अच्छा है, अच्छा किया, यानी कि यू हैव टू पुट मैक्सिमम प्रेशर टुडे टू गेट मैक्सिमम रिजल्ट्स टुमारो। सो एक माइंडसेट तो है कि किस तरीके से प्रेशर डाल के रेजिग्नेशन लिए जा सकते हैं और नताइज हासिल किए जा सकते हैं। 9 मई वाकई सियासी मामला था, वाकई कहीं प्रेशर डालकर कोई नताइज चाहिए थे। किस तरीके से आज 1 साल बाद भी हम नतीजे पर नहीं पहुंच पा रहे? पॉलिटिकल साइंटिस्ट तो आपने उसे बना दिया है। मैंने नहीं, वो खुद कहते हैं। बात आपने की थी जी, चलें, आपने मान भी लिया, उन्होंने कहा आपने मान लिया, तो इतराफ़ आप पॉलिटिकल साइंटिस्ट का तो छोड़ें, जो इतराफ़ आज हसन निसार साहब ने किया है, मैं तो उसके शौक में से नहीं निकल पा रहा। पिछले 20 साल से हम उसको मसीहा, पीर, मुर्शद, पॉलिटिकल साइंटिस्ट, अक्लमंद, ऑक्सफोर्ड का पढ़ा लिखा, हैंडसम, पता नहीं क्या क्या बना के पेश करते रहे। हमें अपने अंदर झांकना चाहिए। ये होती है इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी, जिसकी मैंने 1.5 साल से आपके प्रोग्राम पे बात कर रहा हूँ। ऐसा नहीं हमें करना चाहिए तो बड़ी हमें लोगों को बताना। आपने खुद ही कहा बचपन से होता है, बचपन से टैंक बनता है। सबको पता था कि खाली बोल रहा है, लेकिन हमने उसने एक्सेल किया कई मैदानों में। पेश किया क्या एक्सेल किया, किस मैदान में? सिवाय बॉल टेम्परिंग करके एक्सेल कर लिया। वाह, क्या एक्सेल किया है, क्या एटम बना लिया उसने, या उड़ने वाली कार बना ली है, क्या किया है? क्या इस मुल्क की कौम को इकट्ठा कर दिया उसने को, या तकसीम कर दिया? कुछ नहीं किया उसने तबाही की है, बिल्कुल। और मानना पड़ेगा सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी। हम कल के स्टेटमेंट पर आ जाते हैं ना, जिस वक्त DGISPR बात कर रहे थे 9 मई, हिटलर की भी थी, स्टालिन की भी थी, फिर किधर गई बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज? मोदी की भी है बड़ी पॉलिटिकल पार्टी। कौन उसकी इज्जत करता है? टके की इज्जत नहीं है उसकी, जिसके पास अकल है, लेकिन और ऑनेस्टी तो इज्जत भी बहुत है भाई। ना स्टालिन की कोई हमायत करता है, ना हिटलर की करता है, ना मोदी की करता है, और ना इमरान की करता है। लेकिन करना हमने, क्योंकि बस हमने उस वक्त हमारी और राय थी, आज हमारी और राय है। आज हम नहीं कहना चाहते कि हमने अपनी राय बदल ली। बाकी ये कि वो मुर्शद है, कि वो पीर है,
کہ وہ پولیٹیکل سائنٹسٹ ہے, کہ وہ بیسٹ ہے. ابصار صاحب گفتگو پہ آتے ہیں. کل جس وقت یہ اسٹیٹمنٹ آیا این اسی وقت DGISPR کی پریس کانفرنس بھی چل رہی تھی. 14 ماہ میں بار بار 9 مئی اداروں سے شکایات, ان کے مطالبات اور عزائم یہ ہم سنتے آئے ہیں, بلکہ اس پہ تنقید بھی ہوتی رہی کہ ثبوت اور شواہد ہیں تو پھر سزاؤں تک بات کیوں نہیں جاتی. کیا بانی PTI کے بیان نے کام آسان کر دیا؟ نہیں, کوئی آسان نہیں کیے. تو خود کہتے رہے ہیں کہ جی یہ فالس فلیگ تھا, انہوں نے کروایا ہے. تو آج مان گئے ہیں کہ جی میں نے کہا تھا وہاں پہ جا کے, تو سارا نیریٹو ہی ختم ہو گیا تھا. لیکن کل تو نہیں کیا آپ نے, آج کیا. آج 2 ڈینائلز آ چکی ہیں, میں کیسے یقین کروں. اور آپ کہہ رہی بہت بڑا انہوں نے جو رپورٹ کر رہے ہیں 1 by 1 ایشوز پہ آتے ہیں, رپورٹرز کی گواہی ہوگی. اور بھائی وہ سب نے میٹنگز میں بیٹھ کے اس کی کال ریکارڈز ہیں, وہ سامنے ہیں, ہم نے سنی ہوئی ہیں, اور کچھ نہیں کر سکے آپ. سارے ہائیبریڈ نظام دیے پھرتے ہیں, اس کا بال نہیں اکھاڑ سکے آپ کچھ نہیں ہوگا. وہ سب کے ساتھ آپ کو پلے کر رہا ہے. ہی از ڈوئنگ ویل فار ہمسیلف اینڈ فار ہز پارٹی. یہ جو بات ہو رہی نا, اس کی پارٹی سب سے بڑی ہے. ہاں ہے بڑی. آپ دیکھیں یہ جو UK میں آج سیمینار ہو رہا ہے, امریکہ میں قراردادیں ہو رہی ہیں, یہ انٹرنیشنل لیول پہ گھر بیٹھے آپ کو اتنی سپورٹ آ رہی ہے. یہ بغیر پیسے کے آ رہی ہے آپ کے خیال میں؟ اور گورا تو اپنے گھر میں نہیں جاتا بغیر پیسے کے. کیا بات کر رہے ہیں آپ؟ تو گورا اتنا ہماری محبت میں, ہماری جمہوریت میں, اس گورے نے جس نے پرویز مشرف کو 10 سال سپورٹ کیا, ضیاء الحق کو 11 سال سپورٹ کیا, ایوب خان کو 10 سال سپورٹ کیا, یحییٰ خان کو سپورٹ کیا, تمام ملٹری ڈکٹیٹرز کو, وہ گورے آج ان کو پاکستان میں جمہوریت کی کمزوری پہ سیمینار کر رہے ہیں ہاؤس آف لارڈز میں. قربان نہ جاؤں میں. یہ انفلوئنس ہے نا پھر اس جماعت کا. چلیں چھوڑیں باقی بات, آپ کم جذباتی ہوں. شہزاد صاحب, اسٹیبلشمنٹ PTI لڑائی کی بڑی بینیفیشری نون لیگ دکھائی دی. PTI پر پابندی اور عمران خان کے خلاف آرٹیکل 6 جیسے متنازع فیصلے اور یہ گفتگو بھی رہی. یہ نون لیگ کے لیے بھاری معاملہ بن گیا, اس کو کہیں نہ کہیں چیزوں سے پیچھے بھی آنا پڑا. کیا ایسے اس بیان کے بعد آزمائش ختم ہو گئی اور اب معاملہ 9 مئی کی طرف بڑھے گا, کیونکہ خود بانی PTI کہہ رہے ہیں کہ مجھے وہاں ٹرائی کیا جائے گا؟ نون لیگ کی آزمائش ختم ہو گئی یا PTI کی یا بانی PTI کی آزمائش ختم ہو گئی؟ آپ بتائیں. آپ کے سوال کو سمجھ نہیں آیا مجھے. نہیں, میں نے کہا نون لیگ کے اوپر پریشر تھا نا کہ نون لیگ کو کچھ نہ کچھ کرنا ہے, PTI کو ہینڈل کرنا ہے, PTI کے اوپر جائیں, آرٹیکل 6 لگائیں, یہ وہ سب کچھ. وہ پیچھے ہٹ گئے تھوڑا کرتے. آج اجلاس تھا, وہ بھی نہ ہوا, کل سے وہ بھی ملتوی ہو گیا. تو کیا یہ بیان کوئی دے رہا ہے گراؤنڈ کہ چیزیں اس طرف سے اب بڑھیں؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ سب سے پہلی بات یہ کہ انسان کا جو زوم ہے نا, وہ اس کے اپنے وزن سے زیادہ ہوا کرتا ہے. اور یہ بدقسمتی ہے, یہ انسانی ایک کیا کہتے ہیں ایک خصوصیت ہے کہ اپنے آپ کو بہت بڑا سمجھتا ہے, زوم بہت لے کے چلتا ہے. کم بولنا اور سوچ سمجھ کے بولنا دانش کی نشانی ہوا کرتی ہے. جب آپ زیادہ بولتے ہیں تو آپ خام خواہ میں ایسی باتیں کر جاتے ہیں جس کے اوپر بعد میں خود آپ کو افسوس ہوتا ہے کہ میں نے یہ بات کیا کی. جو آپ نے یہ سوال میں پوچھا ہے کہ اس نے یہ بات کی ہے بانی PTI نے, اگر کی ہے اور ایسی ہی کی ہے جس طرح آپ نے کہا ہے, تو پھر یہ عدالتوں کو فیصلہ کرنا ہے کہ یہ اس کے خلاف ہے یا اس کے حق میں ہے. یہ یہاں بیٹھ کے ہم یہ فتوے جاری نہیں کر سکتے پروگرام کے اندر. یہ TV کا کام نہیں ہے کہ ان چیزوں پہ پروگرام کرے. 9 مئی البتہ ایک ایسا بلنڈر تھا جو سیاسی بلنڈر بھی تھا اور قومی لیول کا بلنڈر بھی تھا, اور اس کی بہت ساری وجوہات ہیں. اس میں وہ زوم بھی شامل ہے. شاید اس زوم کی نشانی, اگر یہ سٹیٹمنٹ کریکٹ ہے تو اس زوم کی نشانی دوبارہ ہوتی ہے اس رنگ کے اندر, ایک اور رنگ کے اندر. اچھا, لیکن پھر اگر آپ نے ایک پرامن کا اشارہ دیا تھا تو اس کے بعد پھر لاہور کے کور کمانڈر کے گھر کو کیسے جلا دیا گیا, میاں والی بیس کی دیوار کیسے گرا دی گئی اور اندر لوگ کیسے گھسے, فیصل آباد میں جو ہوا اور باقی تمام سارے مقامات پہ جو ہوا. اس لیے دشمن کا جو کام تھا وہ اس دن ہوا جو پاکستانی افواج کے ساتھ ہوا. تو اس کے اوپر کوئی نہ کوئی تو اس کی ذمہ دار ہے ان چیزوں کا, سے ان لوگوں کے جنہوں نے یہ کام کیا. لیکن اگر اس کو لنک کیا جاتا ہے جنہوں نے یہ کروایا اور اس کے شواہد اگر کسی طریقے سے شکوک کی شکل میں آج موجود ہیں اور اس طرف سے نشان جاتے ہیں, تو اس کو بھی طے کرنا, ڈٹرمن کرنا انویسٹیگیشنز کا اور عدالتوں کا کام ہے. یہ کرنا پڑے گا کیونکہ یہ بہت بڑا ایک ایسا, دیکھیے کسی بھی ملک کے اندر افواج کو زیر بحث نہیں لایا جاتا, چاہے آپ مقتدرہ کہہ لیں, اس کو اسٹیبلشمنٹ کہہ لیں, ہائیبریڈ کہہ لیں, پاکٹس میں بٹے ہوئے کہہ لیں. یعنی یہ وہ کام ہے جو دشمن چاہتا ہے آپ کا. ہندوستان چاہے گا کہ پاکستانی افواج کے بارے میں اس طرح کی گفتگو کی جائے, وہ چاہے گا کہ اس طرح کے اثرات
وہاں پاکستانی افواج کے اندر آئیں. جو آج تک وہ 76 سال میں نہیں کر سکا وہ ہم ماشاءاللہ بڑے عقل اور دانش والے لوگ ہم پچھلے 5-6 سال کے اندر بیٹھ کے کر رہے ہیں, 10 سال میں کر رہے ہیں. کتنی آسانی کے ساتھ ہم ہائیبریڈ کا نام لے لیتے ہیں, اور ہم اس بحث کو اس طرح کامنلائز کر دیا, آپ نے اتنا عام بنا دیا افواج پاکستان کی اوپر بات کرنے کو, ڈسکورس کرنے کو, کہ اس پولرائز معاشرے کے اندر جب ریئیکشن آتا ہے تو اس لیول کا آتا ہے کہ جہاں کوئی فرق نہیں کیا جاتا. کور کمانڈر کا مذاق بنانا, ان کے بارے میں گفتگو کرنا, چاہے جس پیرائے میں بھی کی جائے, دہشت گردی کا معاملہ ہے, 1971 کا معاملہ ہے, مارشل لاء کا معاملہ ہے, کسی معاملے میں بات کر لیں آپ, جس طریقے سے جو بحث اور جس قسم کا محاورہ استعمال ہوتا ہے ہماری بحث کے اندر, وہ اس کو اسی لیول پہ لے آیا ہے. اصل میں ہم وہاں پہنچے ہوئے ہیں جہاں پر جس طریقے سے ہوتا ہے سیاست میں سے, سیاسی پارٹیوں میں سے بندے توڑنا, اس طریقے سے افواج پاکستان کو بندے توڑنے کی کوشش کی جاتی. اور جب آپ یہ کام کرتے ہیں افواج پاکستان کے ساتھ, تو پھر ہر عام آدمی کے لیے یہ وہ لوگ ہیں جو آپ کی سرحدوں کی حفاظت کرتے ہیں, اور اس کے علاوہ بھی بہت ساری غلطیاں کرتے ہوں, کی بھی ہیں بھی کی ہیں, غلطیاں کی ہیں. ہم سب بیٹھے یہاں پہ بات کرتے ہیں اس چیز کے بارے میں, لیکن کیا اس کے بعد افواج پاکستان کا رول اور مشن ختم ہو جاتا ہے؟ دفاع پاکستان ختم ہو جاتا ہے, سرحدوں کی حفاظت ختم ہو جاتی ہے؟ تو جب وہ ختم نہیں ہو رہا مشن, تو اس کے قابل تو چھوڑ دو افواج کو. اس لیے افواج کو بھی آج اپنے رول کو دیکھنا ہوگا. اتنی آسانی کے ساتھ اس کا یہ علاج نہیں ہے کہ آپ اٹھا کے لوگوں کو جیلوں میں ڈالو اور ان پر مقدمے ڈالو, لیکن جس طریقے سے جتنا آسانی کے ساتھ ہم نے اپنے آپ کو ایک کامنلائز کر لیا ہے افواج پاکستان میں, اور اس کے اوپر سوچ ہونی چاہیے اس ادارے کے اندر. بالکل ہونی چاہیے. اداروں کے ٹکراؤ کی کس طریقے سے بات کی جاتی ہے, کہ اصل ٹکراؤ اصل میں اسٹیبلشمنٹ کا پلان ہے. پبلک ڈومین میں یہ اتنے بڑے معاملات آ کیسے گئے نا, یہ بڑا اہم سوال ہے کہ سیاست میں کیسے آ گئے. لیکن ہمیں بھی بات کرتے تھوڑی سی ذرا خیال کرنا چاہیے نا. ہماری عقل جواب دے جاتی ہے, ہماری سمجھ بند ہو جاتی ہے. ہم ایک بندے کو کہہ دیتے ہیں کہ وہ بالکل بے عقل آدمی ہے, لیکن ہم بات کرتے ہوئے اپنے الفاظ کو معنی نہیں دیکھتے کہ اس کا مطلب کیا نکلے گا. تو تھوڑا سا ذرا آپ بھی غور کیجئے, آپ بھی اپنی اداؤں پہ ذرا نظر رکھیں, دیکھیں شاید اس سے کوئی بہتری کا گنجائش پیدا ہے. اگر ہر انسان اپنی طرف سے بہتری کی طرف چلے گا تو شاید یہ معاشرے میں کچھ بہتری آ جائے گی. افتخار صاحب, یہ جو گزشتہ روز کا بیان ہے, کیا بات ختم ہونے کو نہیں دے رہی 9 مئی کو لے کے؟ ایک جانب کل پریس کانفرنس میں 9 مئی کے اوپر شکوہ تھا, اور جائز شکوہ تھا کہ معاملات کنکلوڈ نہیں ہوئے. دوسری جانب اعتراف کیا جا رہا تھا کہ جی میں نے تو کہا تھا وہاں جا کر احتجاج کرو. یہ ہم نے تمام معاملات کو مکس کیوں کر دیا؟ ایک ہی جگہ سب کچھ, سب کی اپنی اپنی سرحدیں اور اپنی اپنی جگہیں, سب اکٹھا کیسے ہو گیا پبلک آئے میں؟ آپ نے موقع دیا تو اکٹھا ہوا ہے نا. آپ نے اس کو جب فارغ کیا پارلیمنٹ نے ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بعد, جو کچھ وہ شہزادے فرماتے رہے آپ نے قبول کیا. کون سا نیگیٹو لفظ اس نے استعمال نہیں کیا ریاست پاکستان کے سربراہ کے بارے میں؟ کون سا لفظ پتہ سے لے کے نیچے تک کون سا لفظ استعمال نہیں کیا؟ آپ سب لوگوں نے ان لفظوں کو قبول کیا, تسلیم کیا. کسی نے پروٹیسٹ نہیں کیا, کسی نے وہ بات نہیں کی جو آج شہزاد صاحب کر رہے ہیں. یہ اس وقت کرنی چاہیے تھی جب کھیل کا آغاز ہوا تھا پاکستان کی افواج کے اوپر اندر سے حملہ کرنے کا. اور اندر سے حملہ یہ تھا کہ افواج پاکستان کے سربراہ کو رگے دو, پبلکلی اس کو ہیوملیٹ کرو. بالکل. اور اس ہیوملیٹ پہ تالیاں بجواؤ, اور اس کی ہیوملیشن کرتے کرتے امریکہ میں اس کے پتلے جلواؤ, پاکستان کے جھنڈے کو آگ لگواؤ, پاکستان کے پاسپورٹوں کو جلواؤ. تو کہاں تھے یہ سارے لوگ جو آج یہ بات کہتے ہیں یہ نہیں ہونا چاہیے تھا, یہ پہلے دن سے نہیں ہونا چاہیے تھا. اور جس کسی نے بھی کیا ہے, کروایا ہے, وہ پاکستان کا دوست نہیں ہے. آج آپ اس کے ایک لفظ کو لے کے بیٹھ گئے ہو, آپ اس کی تمام تقاریر کو کیوں بھول گئے ہو؟ آؤ اس کی ایک ایک تقریر کا کل سے انالیسس کرتے ہیں, ایک ایک لفظ کا انالیسس کرتے ہیں. اس نے کیا کیا نہیں بھڑکایا لوگوں کو, کس چیز پر نقصایا لوگوں کو. اس نے ریاست کے تمام اداروں کے خلاف کیا کیا مطالبات نہیں کیے, اور تالیاں نہیں بجوائیں, اور نعرے نہیں لگوائے. اور اس کے ساتھ اسٹیج پہ نعرے لگوانے والے لوگ کون تھے؟ آج وہ بھوک ہڑتال پہ بیٹھے ہیں.
اور آج ہم بیوقوفوں کی طرح اس کے ایک لفظ کو لے کے بیٹھ گئے ہیں کہ اس نے یہ لفظ کہا, نہیں کہا, کیسے کہا, نہیں کہا ہوگا. سر تو ریاست نے کیوں نہیں روکا اس وقت؟ تو سوشل میڈیا ٹرینڈز بنتے رہے, میڈیا کے اوپر سب کچھ چلایا جاتا رہا گھنٹوں کے حساب سے. میرا سوال آپ سے بھی یہی ہے, آج آپ کو احساس آ گیا میڈیا کو کہ جناب بہت زیادتی ہو گئی. یہ سب شامل ہیں ہم اس غلطی میں, اور ہمیں اس غلطی کا اعتراف کرنا چاہیے. اور بس بہت ہوگی, اور پروسیکیوشن پاکستان کی ناکام ہے, اور فوج کا یہ موقف درست ہے کہ وہ وہی کر سکتے ہیں جو ان کو کرنا ہے, اس سے آگے سویلین نے کرنا ہے. اگر سویلین حکومتیں ناکام ہیں پروسیکیوشن کرنے میں, تو کیا آپ یہ اختیار فوج کو دینا چاہتے ہیں؟ کیا کھیل کی جا رہی ہے اس ملک کے اندر؟ اس کھیل کو بند کرو اور آؤ پارلیمنٹ میں واپس, پارلیمنٹ میں آ کے بات کرو کس سے کیا کوتاہی ہوئی ہے اور اس کی سزا کیا ہونی چاہیے. اور میں آپ بہت واضح طور پہ کہنا چاہتا ہوں, عدالتیں جو فیصلہ کریں میں ان کو تسلیم کروں گا. پروسیکیوشن اگر غلط کرتی ہے تو وہ بھگت رہی ہے. 9 مئی میں سزا کیوں نہیں ہو رہی؟ اس لیے کہ پروسیکیوشن کے پاس نہ عقل ہے, نہ دانش ہے, نہ وہ مٹیریل ہے. تو یہ جو کھیل آج یہاں تک پہنچی ہے, یہ آج نہیں شروع ہوئی, معاف کیجیے گا, ٹھیک ہے, یہ کافی دن پہلے شروع ہو گئی تھی. تب ہمیں سوچنا چاہیے تھا جب جانور کہا جا رہا تھا. درست ہو گیا جی. ایک بریک لیتے ہیں. یہ تو بات کر رہے ہیں ہم قریباً کچھ مگر 60 سال پہلے جو ہم نے کام شروع کیا, ہم اس کو آج تک سمجھ نہ پائے, نہ عوام کو سمجھا پائے. صرف 25 سال بعد ہم 50 کروڑ ہوں گے. اتنے ناکام کیوں؟ اس بریک کے بعد. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. بنی نوع انسان کو اس وقت 2 بنیادی مسائل درپیش ہیں, تیزی سے بڑھتی آبادی اور ماحولیاتی آلودگی. پاکستان بھی بری طرح ان 2 مسائل کا شکار ہے. ادارہ شماریات نے 7ویں مردم شماری پر ڈیجیٹل فائنڈنگ رپورٹ جاری کی ہے. اس رپورٹ کے مطابق پاکستان کی آبادی 24 کروڑ 14 لاکھ سے زیادہ ہو چکی ہے. آبادی بڑھنے کی شرح 2.55% ریکارڈ کی گئی ہے, جو خطے میں سب سے زیادہ ہے. موجودہ تناسب سے اضافہ جاری رہا تو 2050 یعنی صرف 25 سال بعد پاکستان کی آبادی دوگنی ہو جائے گی. صرف افریقہ کے سہارا کے علاقے میں شرح افزائش پاکستان سے زیادہ ہے. باقی پوری دنیا میں پاکستان آبادی کی افزائش کے اعتبار سے سر فہرست ہے. آبادی کے لحاظ سے پاکستان اس وقت دنیا کا 5واں بڑا ملک ہے. ثقافتی خدوخال اور سماجی ڈھانچے میں ایران اور بنگلہ دیش سے زیادہ مختلف نہ ہونے کے باوجود پاکستان ان دونوں مسلم اکثریتی ممالک کی طرح آبادی کو کنٹرول کرنے کے کسی قابل فخر تاریخ کا حامل نہیں. 1971 میں بنگلہ دیش کی آبادی قریباً 7 کروڑ جبکہ پاکستان کی آبادی لگ بھگ 6 کروڑ تھی. 50 برس میں بنگلہ دیش کی آبادی میں صرف 9 کروڑ کا اضافہ ہوا جبکہ اس دوران پاکستان کی آبادی میں قریباً 17 کروڑ کا اضافہ ہوا ہے. 2.5% کی بلند ترین شرح پیدائش کی وجہ سے ہم ہر سال اپنی آبادی میں قریباً 60 لاکھ بچوں کا اضافہ کر رہے ہیں. اس غیر معمولی شرح پیدائش کے سنگین نتائج بھی ہیں جن میں سماجی مسائل سے لے کر قومی سلامتی تک کے خطرات شامل ہیں. تیزی سے بڑھتی ہوئی آبادی اس وجہ سے بھی خطرہ ہے کہ پاکستان ہر طرح کے وسائل کی کمی کا اس وقت شکار ہے. بڑھتی ہوئی آبادی کی وجہ سے قدرتی اور معدنی وسائل کم ہو رہے ہیں. سب سے بڑی مثال پانی کی کمی ہے. اسی طرح تیل اور گیس جیسے دیگر وسائل میں کمی کی وجہ سے پاکستان کو توانائی کے بحران کا بھی سامنا ہے. ملک کا انفراسٹرکچر بھی آبادی کے حجم کے لحاظ سے ناکافی ہے. موجودہ صورتحال میں ہی 2.5 کروڑ بچے اسکولوں سے باہر ہیں جبکہ تعلیمی اداروں, اسپتالوں, میڈیکل سٹاف کی بھی شدید کمی ہے. تو ایسے میں سب سے اہم سوال یہی ہے کہ وہ ملک جس کی اس وقت 40% آبادی خط غربت سے نیچے زندگی گزار رہی ہے, اس کے پاس اس بڑھتی ہوئی آبادی کے لیے کوئی پلان موجود ہے؟ اگر نہیں تو پھر جنگی بنیادوں پر آبادی کنٹرول کرنے کے لیے خاطر خواہ اقدامات کیوں نہیں کیے جا رہے ہیں؟ پینل کی سوچ اس معاملے پر کیا ہے, اسی پر سوال رکھیں گے. 24 کروڑ میں سے 9 کروڑ سے زائد افراد غربت کا شکار. 25 سال بعد آبادی 50 کروڑ ہونے کا خدشہ. 60 سال سے خاندانی منصوبہ بندی کی ترویج. پاکستان میں عمل درآمد کیوں نہ ہو سکا؟ حسن نثار صاحب, ہم اس معاملے کی سنگینی کو آج تک سمجھ کیوں نہیں پائے؟ آپ نے بڑی بار گفتگو کی, اس پہ لکھا بہت, احساس بہت دلایا ہے, مگر کیوں نہیں سمجھ آئی اس کی آج تک؟ دیکھیں, میں نے جب کوئی 33 سال پہلے کالم نگاری شروع کی تو میں نے اپنے ساتھ عہد کیا تھا کہ ہر سال کم از کم 2 کالم میں آبادی کے اس پہ, اور میں نے ہمیشہ وہ کام کیا. اچھا, آج ماشاءاللہ آبادی اور قرضہ
पाकिस्तान की सिर्फ दो पहचानें हैं, लूट मार ये वो हराम वो सारा छोड़ो, आबादी और कर्जा, अनडिस्प्यूटेड पहचान इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की। अच्छा, लेकिन सवाल आपका बहुत ज़बरदस्त है, लोडेड है, लेकिन आप मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान में पहले कौन से गलत, नुकसानदेह, अवाम दुश्मन और मनफी कामों की बढ़ोतरी रुकी है जो इसकी रुक दी? ये कॉमन सेंस का जहालत हो गई, बेशुमार चीज़ें। और खैर के कौन से कामों में इजाफा देखने में आया है? और हमारे यहाँ लातादाद शर खैर के पर्दे में जारी है, ये याद रखना। अच्छा, पाकिस्तान रोज़े अव्वल से शुत्रे बेमहार, कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना एक टावरिंग पर्सनैलिटी, उसके बाद देखने में आया, और सबका मोटो मेरे आपके समेत, मेरा मुल्क मेरी मर्जी, जिसकी चोंच है वो बोटियाँ छोटी छोटी मुल्क की नोचता है, जिसका जबड़ा है वो पर्चे उतारता है। अब सार आलम साहब कहा करते हैं इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी, यहाँ का दानिश्वर तो टके टकी की नौकरियों पे बिक जाता है, घटिया तरीन मामूली, एक मामूली सा ब्यूरोक्रेट उसका बॉस होता है, एक चपड़कनाती वजीर उसका बॉस होता है, उस पर बिक जाते हैं। इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी की कॉन्क्रीट अगर कोई मिसाल है, मैंने एक बंदे को कहा था पीटीवी का पता नहीं वो, मैंने कहा बात सुन, उस वेले जी है पंजाब खातून ACO उस वेले मैं कहा तू उदा मतायत है, तुम्हें शर्म नहीं आती? सही, तुम्हारे जैसा पाकिस्तान में दूसरा है कोई नहीं, ही वाज अ कॉलमिस्ट। तो यहाँ यही कुछ है, बातें सुन लो और काट टके की भी नहीं निकलती। सही। इफ्तिखार साहब, एक संजीदा मामला, मैं 1961 से अब तक का एनुअल ग्रोथ रेट देखती हूँ, 1961 में भी हमारा ग्रोथ रेट 2.45 है, जो आज 2.55 है। अब ये बीच के इतने सारे साल में हम ऊपर ही हैं, बल्कि 3% से भी ऊपर गए हैं। क्यों तरजीह नहीं है, क्यों समझ नहीं है? 50 करोड़ होंगे तो खड़े होने को जगह नहीं होगी, खाना पीना तो दूर की बात, बचेंगे ही नहीं शायद। ये फैसला तो अवाम ने भी करना ही नहीं करना। सर, अवाम को शऊर देना भी तो, अच्छा, अवाम को भी शऊर नहीं है, यानी कि जो आपने बताई हैं बातें अवाम ये सुन नहीं रहे। सर, जिनके पास ये सब खाने पीने को ना होगा वो ये सुन रहे हैं। नहीं, आपने देखो कितनी अहम बात की, आपने आज के फिगर्स को कहा कि 10 करोड़ लोग ऐसे हैं जो खतरे गुर्बत से नीचे हैं आज। तो जो खतरे गुर्बत से नीचे है उनकी ज़िंदगी क्या है, क्या है उनकी ज़िंदगी? सर, उनके लीडर्स ने शऊर दिया कि इंसान को ज़िंदगी में क्या क्या होना चाहिए। एक मिनट ठहरो, उनको पता है वो जब दूसरों को अच्छी जूती पहनते देखते हैं उनकी भी ख्वाहिश होती है, अगर दूसरों के अच्छे कपड़े पहने देखते हैं तो उनकी भी ख्वाहिश होती है, अगर वो अच्छी खाना दूसरों को खाने देखते हैं तो उनकी भी ख्वाहिश होती है। ऐसी बात नहीं कि वो 10 करोड़ लोग कोई इंसान नहीं है और उनकी कोई सोच नहीं है, उनकी कोई फिक्र नहीं है। मैं नहीं मानता, मैं मानता हूँ कि हम खुद भी जिम्मेदार हैं इस सारी खराबी में। ठीक है, हुकूमत की जिम्मेदारी होती है कि उसकी ख़ानदानी मनसूबाबंदी के प्रोजेक्ट्स होने चाहिए, वो लोगों को समझाए सिखाए अपने तौर पे। मगर इसमें एक और एंगल भी है कि आला तरीन हुकूमती और रियासती ओहदेदार भी ऐसे फैमिली प्लानिंग पर अमल नहीं करते। वहां पर आपको वो बच्चों की लाइन नजर आएगी जो शायद लोगों को भी कन्विंस करती हो। ये बात देखो ना, जो बात बहुत काम की और बुनियादी तुमने की और डेंजरस है। आज 10 करोड़ खतरे गुर्बत से नीचे हैं, जो फिगर तुम बता रही हो उसके हिसाब से 20 करोड़ लोग खतरे गुर्बत से नीचे चले जाएंगे। अब ये बात क्या लोगों को खुद समझ नहीं आ रही? मैं नहीं मानता आपकी इस बात को कि सिर्फ हुकूमत ही जिम्मेदार है, हम खुद भी जिम्मेदार हैं। हम रोज देखते हैं हम क्या कर। अच्छा, हमारा फलसफा क्या है? हमारे बच्चे ज्यादा होंगे, वो मेहनत ज्यादा करेंगे, मजदूरी ज्यादा करेंगे, पैसे ज्यादा कमाएंगे, घर का खर्चा मतलब वो पैदा होते ही 2 हाथों ने कमाना तो नहीं शुरू कर देना है ना, पहले उसने कमाने जितना भी तो होना है। ये तो आप जैसी सोच रखने वाले लोग हो ना, वो कहते हैं कि हमारे 4 बच्चे जो पैदा हो चुके हैं ना, उनमें से 3 कमा रहे हैं, 2 कमाने वाले हो जाएंगे तो छठा बच्चा भी हम पैदा करने को तैयार है। ये खुदा का खौफ हमें भी तो करना चाहिए ना। सही। हम जो तबाही की तरफ जा रहे हैं, जो रोज़ तबाही देखते हैं यार, मैं अल्लाह तबारक तआला मुझे माफ़ करे, मैं जो देखता हूँ गुर्बत का जो हाल है कि लोग गंदी सब्जियों में से सब्जियां उठाते हैं, गंदे फलों से फल उठाते हैं
جو یہ شادی بیاہ ہوتے ہیں جو اس کا جو بچ جاتا ہے روٹی چھوٹی چاول اس کو کھاتے ہیں. خدا کا خوف کرو, وہ دیکھتے ہیں اپنی آنکھوں سے, وہ جانتے ہیں وہ کیا کر رہے ہیں. اس کے باوجود وہ کہتے ہیں کہ 5 بچے کے بعد 6واں بچہ اس لیے ضروری ہے کہ وہ ہماری مدد کرے گا. ان کو بھی تو سوچنا چاہیے. درست. صرف آپ یہ بات سرکار پہ نہ مت چھوڑیں. ٹھیک, ہماری بھی ذمہ داری ہے ایز اے سماج اور ڈھانچے کے. ٹھیک ہے جی, ہم یہاں سے یہ آواز اٹھاتے رہیں گے کہ یہ ریئلائزیشن ضروری ہے. ایک بریک کے بعد شہزاد صاحب اور ابصار صاحب کا اوپینین آپ کے سامنے رہے گا. پروگرام کے آخری حصے میں ایک بار پھر خوش آمدید. ایران کا پاپولیشن گروتھ ریٹ ہے 0.71 اشاریہ 71, بنگلہ دیش 1.01%, انڈونیشیا 0.82, ملیشیا 1.06 اور ہم ہیں 2.55 پر. ابصار صاحب, یہ جو بڑھتی آبادی ہے, مسلم اکثریتی ممالک نے آبادی پر کنٹرول کیا ہے, پلان کیا ہے. ہمارے ہاں مذہبی طبقہ بھی مخالف رہا اور وہ لوگوں کو اس جانب لے کے بھی نہیں گیا کہ نہیں یہ ضروری ہے اس وقت ملک, ریاست, قوم کے لیے. کیوں؟ کیونکہ ہم بہترین مسلمان ہیں. ہمارے جیسا مسلمان پوری دنیا میں ہے کوئی؟ ترکی میں ہے, سعودی عربیہ میں, انڈونیشیا, ملیشیا, جتنے ملکوں کے آپ نے نام لیا ہے. آپ ہمارے مولویوں کو لے جائیں وہاں پہ 100 ان میں سے کفار کی آتے نکال کے ثابت کر دیں گے یہ کافر ہیں. تو ہم نے, ریاست نے مذہب کے نام کو بیچا اور یہ مذہب کی آڑ لے کے یہ کہا گیا کہ یہ ایک منہ اور 2 ہاتھ لے کے پیدا ہوتا. میں نے خود سنا ریاست کے بنائے ہوئے ملا نے ان کے منہ سے پچھلے 50-60 سال سے یہ چل رہا ہے. تو اب کلچر بن گیا ہے, کلچر بن گیا. آپ کسی کو سکھا کے دیکھ لیں کہ جی ایک منہ اور 2 ہاتھ نہیں ہے, یہ انہیں بتائیں کہ نہیں ہے, ایسا نہیں ہوگا. اور دوسری بات, آپ نے جو سوال پوچھا نا, دیکھیں آپ نے کہا ہے کہ 9 کروڑ لوگ غربت کا شکار ہیں. یہ 9 کروڑ لوگ وہ ہیں جو لیس دین $1 پہ پورا دن گزارتے ہیں. کلچر کی بات ہو رہی ہے نا, میں آپ کو کلچر کا بتاتا ہوں. لیس دین $1 کیا ہے؟ چلیں فرض کریں 300 روپیہ آپ کر لیں جی دن کا, 9,000 روپے مہینے کا بنتا ہے. اگر 30 کے 30 دن بندہ کام کرے, 9,000 روپے مہینہ وہ کما کے لے جائے گا. آگے اس کے 7, 8, 5, 6 تو نارمل فیملی ہے. یہ افتخار صاحب کہہ رہے تھے 5, 6 بچے, 10, 11, 8, 9, 10, 11 بچے تو عام ہیں. جا کے غریب علاقوں میں دیکھ لیں آپ. وہ 9,000 روپے میں اس نے مہینہ گزارنا ہے. اچھا, یہ 9 کروڑ لوگ ہیں. اب اس میں 9 کروڑ اور ایڈ کریں جو $2 اے ڈے, 600 روپیہ, 18,000 روپے مہینہ. 18,000 روپے مہینہ پہ 61% آبادی ہے پاکستان کی, جو تقریباً 18 کروڑ بنتے ہیں. 18,000 روپے مہینہ جن کے پاس میکسیمم آتا ہے, اسے بجلی کا بل بھی دینا ہے, اسے موبائل فون کا بھی دینا ہے, اسے آنا جانا بھی اپنی نوکری پہ, گارڈ ہیں, گھروں میں کام کرنے والے ہیں. آپ بتائیں, آپ کے اور میرے سمیت ہم اپنے گھروں میں جو ملازم رکھتے ہیں, کیا ہم ان کو ایکسپلائٹ نہیں کرتے؟ کیا ہم ان کا منیمم ویجز دیتے ہیں؟ نہیں دیتے. یہ ہمارے اندر یہ, اور نمازیں ہم دیکھ لیں, ہمارے روزے دیکھ لیں, ہمارا صدقہ خیرات دیکھ لیں, اور ہمارا تکبر دیکھ لیں ان عبادات پہ. یہ ہے وہ منافقت جو اور پورے دنیا میں کسی اور مسلمان قوم میں نہیں ہے. ہم میں ہے, اس لیے تو بہتر مسلمان ہیں, کیونکہ ہم منافق اچھے ہیں. ہم دوسرے کو تو تانا دیں گے کہ تیری آنکھ کا بال بھی مجھے نظر آ رہا ہے, اپنی آنکھ کے شتیر کسی کو نہیں نظر آتے. ٹھیک, کیونکہ ان شتیروں کی کچھ لوگ احترام میں خاموش ہو جاتے ہیں کہ چلو چھوڑو یار, کیا ذکر کرنا پرانی باتوں کا. لیکن یہ پرابلم ہے, ہمارے کلچر میں خرابی ہے. جب تک یہ کلچر نہیں ٹھیک نہیں ہوتا, کلچر ٹھیک ہونے میں ٹائم لگے گا. ایجوکیٹ کرنا پڑے گا قوم کو, بچوں کو دل لگا کے, اور انہیں کوئی ڈائریکشن دینی پڑے گی, انہیں سکل سکھانی پڑیں گی. ہم کہتے ہیں جی بس تم لوگ ڈگریاں لے لو تو بڑا کارنامہ کر لیا, بی اے کر کے یا MBA کر کے, اور جاؤ مارکیٹ میں نکل جاؤ اور کلرکی ڈھونڈو یا سرکاری ملازمت ڈھونڈو. سفارش پہ سکل سکھائیں اور ایجوکیٹ کریں اور کلچر بدلے تو یہ ہوگا. خالی یہ جی آبادی کو ایسے کنٹرول کر لیں, ویسے کنٹرول کر لیں, ایسے نہیں ہوگا. ایسے نہیں ہوگا. شہزاد صاحب, کیوں نہیں ہم آج تک کر سکے؟ ادارہ شماریت کہتے ہیں عائشہ, جی عائشہ, جی, جسٹ 1 سینٹنس شہزاد صاحب سے اجازت. 1 سینٹنس جی, اس موضوع پہ. جی, وہ یہ ہے کہ ہمارے سکراتوں بکراتوں کو, بہت پڑھے لکھے کو بھی یہ نہیں پتا کہ غربت سے بڑی ایڈکشن کوئی نہیں. آپ چرس افیون گانجا چھوڑ سکتے ہیں, غربت یہ دنیا کا یہ باٹم لائن ہے. غربت ایڈکشن ہے, نشہ ہے.
आगे चलो ठीक है जी इसको शहजाद ज़हन में रख के को प्लान हो सकता है, अदरवाइज नहीं। अल्लाह माफ करे, एडिक्शन कौन छोड़ता अल्लाह है या माफ कौन करे, छुड़वाने हमें पे इस टाइम एडिक्शन से बचाए। जी शहजाद साहब प्लीज। अच्छा ऐशा, ये फिच की रिपोर्ट पिछले दिनों डिस्कस हुई है हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा मीडिया के अंदर। वो कहता है, फिच कहता है कि इस साल तो यानी ये जो भी चल रहा है साल, इसमें 3.5% के हिसाब से आपकी मईशत बढ़ेगी, लेकिन अगले 10 साल तक जो आपकी एवरेज है वो 3.5% ही रहेगी। यानी हर सालाना आपकी मईशत सिर्फ 3.5% के हिसाब से ग्रो करेगी, जबकि आपकी जो पॉपुलेशन है आपके हिसाब से जो आपने फिगर्स दिए और जो हकीकी तौर पर मौजूद है वो 2.6% है। तो दैट मीन्स कि आपकी असल जो नेट ग्रोथ है मईशत के अंदर वो 0.9% है। अगर आपको एक मिडिल इनकम या एक बिल्कुल ही एक सतही लेवल का जो एक काबिल कबूल एक मुल्क बल्कि कौम बन के रहना है, तो कम से कम 7 से 8% आपकी ग्रोथ रेट होनी चाहिए आपकी मईशत के अंदर। कहाँ 7 से 8% और कहाँ 0.9% सिर्फ, यानी 1% से भी कम। तो ये है डायलेमा जो पाकिस्तान का है। इमेजिन करें कि इस वक्त वो भी बात कर रहे थे कि 2050 में 200 यानी 20 करोड़ लोग जो होंगे, अगर हम ये 9 करोड़ का अगर मान भी लें तो उस वक्त तक कम से कम 25 करोड़ लोग आपके गुर्बत, सतह गुर्बत से नीचे होंगे, यानी पूरे का पूरा पाकिस्तान सतह गुर्बत से नीचे होगा। तो कम से कम लोगों को इस तरीके से और हुकूमतों को और जो भी मामलात को देखते हैं देखना पड़ेगा। आपने कहा खानदानी मनसूबाबंदी का अमल सिर्फ एक चीज से है, अगर हम औरत को जब तक एम्पावर नहीं करेंगे, औरत को तालीम नहीं देंगे, औरत को मुलाजमत में हिस्सा नहीं देंगे, औरत को लेबर फोर्स का हिस्सा नहीं बनाएंगे, औरत को ये फैसला करने की जुर्रत और ताकत ये माशरा नहीं देगा कि वो अपने फैसले खुद कर सकती है, कि वो भी इसके अंदर हिस्सादार है कि किस किस्म की उसको अपनी जिंदगी को लेके आगे चलना है, और वो मुलाजमत करे और वो एक प्रोडक्टिव लेबर फोर्स का हिस्सा बने, तब जाकर औरत जब ये फैसला कर पाएगी। उसी तरीके से इसका मर्द आज डिटरमिन करता है कि उसके कितने बच्चे होने चाहिए, औरत का भी हक है कि वो फैसला करे। जब तक हम उस लेवल का माशरा नहीं बनते, हमारे मसाइल, और यकीन रखें कि अगर हम 0.9% पे गए तो आज तो मसले है ही कुछ नहीं। आप 10 साल की बात कर लें तो आप 2050 को छोड़ दें और आप देखिए अल्लाह ना करे पाकिस्तान के मसाइल कितने ज्यादा बढ़ के और शायद उन्हीं मसाइल के अंदर ही इम्प्लोड हो जाए। अल्लाह ना करे। वैसे बहुत शुक्रिया शहजाद साहब ने सबसे आखिर में बिल्कुल काम की बात कह दी कि औरत का फैसला साजी में उसी तरह हिस्सेदार होना जरूरी है जैसे मर्द फैसले लेता है। आज के प्रोग्राम से इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।